أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا
سبحوه بكرة وأصيلا. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. لفضيله الدكتور محمد راتب النابلسي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. مرکبت کے میں چند اشعار پڑھ کے اپنی آگے سمٹ رہا ہوں. بابا زبلن جم جم کر آپ اونچی آواز سے دروشی پڑھنی. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، سلم علیک یا حبیب اللہ. نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے. پوچھئے کہ کیا حسین ہے، یہ بات کس قدر حسین، یہ بات کس قدر حسین، یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین، کہ دین کی پناہ حسین ہے. سجا باد اٹھاؤ. کہ دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے. کہ دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے. ایسا بادشاہ حسین ہے، کرے کوئی جو غم سری، کسی کی کیا مجال ہے، جگہ میں خیر کوئی دوسرا حسن. سجا بازو اٹھا کے. نہ کوئی دوسرا حسین ہے، میرا حسین ہے. ایسا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے. ایسا بادشاہ حسین ہے، دعاؤں میں نداؤں میں جو واسطہ بنائے
واسطے میں کوڑ ہے راستے میں موڑ ہے ایسی سیدھی راہ حسین ہے ایسی سیدھی بازو اٹھا کے ذرا ایسی سیدھی راہ حسین ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت حسینیت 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 یزیدیت یزیدیت نعرہ حیدری یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے اور آخری شعر ہے مجھے نئی حیات مل گئی قضا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی عذاب سے کون تیرا پیشوا اٹھاؤ بازو تو میں نے کہہ دیا حسین ہے میرا حسین ہے تو میں نے کہہ دیا حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین دین کی پناہ حسین ہے ختم کرنے لگا ہوں شاہ سوارے کربلا کی شاہ سواری کو سلام نیز پہ قرآن پڑھنے قاری کو سلام دل کے ٹکڑے کر کے رخصت آپ خیمے میں رہی حضرت زینب تمہاری پردہ داری